क्लब का मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें शॉर्ट नोटिस पे आज अरनाई के हमारे जो मसाइल है उसके बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए वक्त दिया। हम आपके ममनून और मशकूर हैं। कल हमारी अरनाई ज़िली कमेटी की मीटिंग थी और उस मीटिंग में अरनाई के हवाले से पार्टी ने बहुत से फैसले किए जो मैं आप दोस्तों के सामने प्रेस क्लब के सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहले मैं अरनाई के हवाले से जो बारिशें पिछले साल हुई है, इस साल हुई है, उसमें रोडों के हवाले से जिन मुश्किलात का हमें सामना है, गुज़िश्ता 5 साल में उसके हवाले से हमारे मंजूर स्कीमात जो पहले से मंजूर थे, कच्छ अरनाई संजावी मोड़ ये रोड मंजूर था, उसकी लागत थी 8 अरब 37 करोड़ समथिंग और वो 2 साल फेडरल PHDP का हिस्सा रहा। 2 साल मुकम्मल होने के बाद काम टेंडर नहीं हुआ, शुरू नहीं किया गया और तीसरे साल उसको PHDP से निकाल दिया गया और मैंने ज़ाती तौर पे हाई कोर्ट में उनके ख़िलाफ़ उनके गैर आइनी, गैर कानूनी और बजट मैनुअल रूल्स के ख़िलाफ़ जो काम उन्होंने किया था उस पे हमने केस किया। मैं हाई कोर्ट के उन तमाम जजेस का मशकूर हूँ जिन्होंने हमारे प्ली को संजीदगी से लिया और उस पे अपना फैसला सादर किया, जिसके नतीजे में रोड के टेंडरिंग कच्छ अरनाई संजावी रोड के टेंडरिंग हुए। अफसोस की बात यह है कि 8 अरब के इस अहम मंसूबे में जिस ठेकेदार को जिस रेट पे रोड के टेंडरिंग हुए और काम अलाट हुआ, उसमें इस रोड में तकरीबन 4.25 अरब रुपए की उनको बचत हो गई, क्योंकि ये 38% बिलों पे लिया गया। उस वजह से उसकी लागत इतनी कम हो गई। फिर काम शुरू किया गया और न जाने जिस ठेकेदार का अर्थवर्क में फ़ायदा था वो काम वो करता रहा। फिर नामिनहाद अमन के बहाने से उन्होंने रोड का काम रोक दिया और अब ये काम रुका हुआ है। कल परसों अरनाई के तमाम मुअज़्ज़िज़ीन, मैं उनका मशकूर हूँ, उन्होंने यहाँ एक मीटिंग की, उसमें सियासी पार्टियाँ, हमारे कबायली एल्डर्स सब ने शिरकत की और फिर उसके बाद DC साहब की यहाँ न होते हुए उन्होंने यहाँ कर्नल से मुलाकात की है और उससे वहाँ ये तय पाया है कि रोड को दोबारा शुरू करेंगे। तो ये मंजूर मंसूबा था और मंजूर मंसूबे को गलत तरीके से गाठे में डाला गया, जिसके नतीजे में आज तक ये रोड नहीं बन सका। अब एक मुकम्मल खंडरात का मंजर पेश कर रहा है और जो भी आमदनी यहाँ से होती है वो कोयले की शक्ल में हो, सब्जियात की शक्ल में हो या दूसरी मादम की शक्ल में जो यहाँ से चीज़ें जाती हैं, वो तकरीबन तमाम के तमाम किरायों में चला जाता है। यहाँ के लोगों का उससे कोई फ़ायदा नहीं पहुँचता। यहाँ पे हमारा मुतालिबा ये है, असद महमूद साहब वफाकी मिनिस्टर नेचे है, उनसे वफाकी हुकूमत से हमारा मुतालिबा ये है कि इस रोड को पैसे दिए जाए, इसका काम शुरू किया जाए और नेचे की सरकर्दगी में इसकी तकमील हो। मुतालिबा हमारा ये है और काम कल से शुरू हो। यहाँ कोई बदअमनी नहीं है, मंसूबे के तहत बदअमनी फैलाई जाती है और कामों में रोड़े अटकाए जाते हैं। ये तो सिर्फ मैं इस रोड के एक मंसूबे के बारे में आपको बता रहा हूँ। फिर इसी तरीके से 2018 में हमारे दौरे हुकूमत में हमने अरनाई सिब्बी रेलवे सेक्शन के लिए 220 अरब रुपए वफाक से मंजूर करवाए थे
اور ریلوے پہ کام کا آغاز ہوا تھا اور 2018 میں اس نے مکمل ہونا تھا، لیکن آج تک وہ کام مکمل ہے نہیں ہے، وہ بھی مکمل نہیں ہوا ہے اور ٹرین شروع نہیں ہوا ہے۔ 2018 اگست میں اس کی تکمیل کی ڈیٹ تھی، اس کو مکمل ہونا تھا، NLC نے اس کا ٹھیکہ لیا تھا، لیکن وہ بھی اب تک شروع نہیں ہوا ہے۔ وفاقی حکومت سے، وفاقی وزیر ریلوے سے امن و امان کا جو بہانہ بناتے ہیں، ہے سچ وہ چیز یہاں موجود نہیں رکھتا۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ فوراً سے پیشتر اس لائن کو شروع کیا جائے۔ یہ وہ سیکشن ہے جس کی آمدنی سالانہ اس وقت 50 کروڑ سے زیادہ بن جاتی ہے، 1 ارب تک چلی جاتی ہے، اور اس سے ہمارے صوبے کے ریلوے کا تمام خسارہ ماضی میں بھی پورا کیا جاتا رہا ہے اور اب بھی یہ خسارہ اس سے پورا ہوگا۔ ارنائی معدنی طور پہ بھرا ہوا ضلع ہے اور زرعی طور پہ صوبے کے اہم ترین اضلاع میں شامل ہے، تو ہم ریل کی بحالی چاہتے ہیں۔ اور یہ جو ٹریک بنا تھا، یہ 1886 میں انگریزی دور حکومت میں مکمل ہوا تھا اور ہرنائی 2006 تک 2007 تک سبی کا سب ڈویژن تھا، اور اس سب ڈویژن کے ہوتے ہوئے آج تک ہم روڈ کے ذریعے سبی سے لنک نہیں ہے۔ اور جس وقت ہم وہاں گئے تھے دسمبر 2017 میں، ہمارے ساتھ وزیر اعلیٰ تھا اور سعد رفیق صاحب تھے، منسٹر ریلوے وفاقی۔ ہم ہیلی کاپٹر پہ گئے تھے، ان تمام بریجز کا ہم نے معائنہ کیا تھا۔ وہاں پہ فوج کے جو لوگ تھے اور FC کے جو لوگ تھے، میجر تھے، 2 میجر وہاں موجود تھے، انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ بریجز ایسے ڈیزائن کیے ہیں کہ روڈ کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور ساتھ یہ مطالبہ کیا وزیر اعلیٰ سے، وفاقی منسٹر سے، کہ ریلوے کی تحفظ روڈ سے ممکن ہے، جب تک آپ روڈ کے ذریعے ہمیں ایکسس نہیں دیں گے یہ کام پاسبل نہیں ہے۔ تو میں نے وہاں ان کو بتایا کہ ہم 400 ملین آلریڈی ہرنائی سبی روڈ کے لیے رکھ چکے ہیں، اس کی کاسٹ جو بھی آئے گی انشاءاللہ اس کی بھی ہم تکمیل کریں گے، یہ ہو جائے گی۔ تو وہ کام بھی اب تک نہیں ہوا ہے۔ اب اس وقت وزیر اعظم سے جو ہماری ملاقات تھی، اس میں ان سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا اور انہوں نے وعدہ کیا کہ یہ تقریباً 38 میل کا ٹکڑا ایسا ہے جو اس وقت بند ہے، اور اس راستے سے جب ہم کولو بارکھان جائیں گے تو ہمارا راستہ کم سے از کم 200 کلومیٹر شارٹ ہو جاتا ہے۔ آج کے دور میں 200 کلومیٹر شارٹ راستے کے لیے 38 میل کی روڈ کی تعمیر، اس کی تکمیل، یہ گانٹو میں آج کی مشنری میں دنوں اور مہینوں کا کام ہے۔ تو ہم طالبہ ہمارا یہ ہیں کہ اس کی منظوری دیں گے اور ہرنائی کو تمام ملک سے، سندھ سے، پنجاب سے جوڑنے کا یہ بہترین راستہ اپنائیں گے، اس کو تکمیل تک پہنچائیں گے، ریلوے کی تکمیل کریں گے۔ ہمارے مطالبات یہ ہیں اس کو PSDP میں ڈالنا، اور جو پیسے انہوں نے لیے ہیں ایک معنی میں جو ہم نے دیے تھے اس وقت، یہ ریلوے کی تکمیل مسٹ ہے، ضروری ہے، لازمی ہے۔ وزیر اعظم سے، منسٹر ریلوے سے، وفاقی حکومت، پلاننگ کمیشن پاکستان سے، حسن اقبال سے، سب سے میری استدعا یہ ہوگی کہ وہ اس اہم منصوبے کی تکمیل میں اپنا کردار ادا کرے۔ پھر اس کے علاوہ جو چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ ہیں کہ حالیہ مردم شماری ہوئی ہے، اور اس مردم شماری میں ہمیں تحفظات ہیں، اور وہ DC کو بھی پتہ ہے، تمام اداروں کو پتہ ہے۔ میرے خیال میں ہرنائی کے حوالے سے میں سینسس ڈپارٹمنٹ کو 8-10 لیٹر لکھ چکا ہوں، ایک علاقے کا میں اس میں ذکر کر چکا ہوں کہ یہاں پہ آپ کے لوگ نہیں گئے ہیں۔ کچھ علاقے ایسے ہیں جو ٹیبلٹ انہوں نے بنائے تھے اور جو نیٹ ورک ہے آپ کا، وہ علاقے اس میں سرے سے شامل نہیں تھے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارے بالائی علاقوں کے جو لوگ ہیں وہ سردیوں میں اپنے مال مویشیوں کے ساتھ نیچے چلے جاتے ہیں، وہ نیچے گئے تھے، پوندر ٹائپ قسم کی ہماری سوسائٹی ہے، اب وہ اپنے گھروں کی طرف آ رہے ہیں، انہوں نے حصہ نہیں لیا ہے۔
وہ علاقے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور اس پریس کانفرنس کے ذریعے ان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے میں زرغون غر سے لیتا ہوں۔ زرغون غر کا جو علاقہ ہے اس میں زرغون غر ہے، سیرکی کچ ہے، لوئی زور ہے، کرکھڑا اور مارگٹ۔ یہاں تک بار بار میں ان کو لکھ چکا ہوں۔ ان کا عملہ، ان کی ٹرانسپورٹ کا انتظام نہیں تھا، لوگ نہیں پہنچ سکے ہیں، تو یہ ہمارا پہلا وہ ہے۔ دوسرے نمبر پہ میں اس کو لیتا ہوں شارگ میں خلیپت، زمیرائی شور، ترشی خلیپت، زالاوان، ملک کول کمپنی، لیز نمبر 107، ٹاکری، ترختنگ اور مائنز 140، خلگئی۔ یہ پھر شارگ میں اس وقت جو دشواری سے رہ گئے، میں ان علاقوں کی بات کر رہا ہوں۔ خوست زردالو میں جرگٹ، سردار سمبد مائنز ایریا، زردالو بدامنی کی وجہ سے ایف سی نے ان علاقوں میں گاؤں میں لوگوں کو جانے نہیں دیا۔ وہاں پہ واقعات ہوئے ان دنوں میں، تو اس وجہ سے یہ ان علاقوں میں مکمل مردم شماری نہیں ہو سکی ہے۔ پھر ہرنائی میں خوزڑائی، وام تنگئی، نشپا، خشوب، شولوب، ان ایریا میں بھی مردم شماری مکمل نہیں ہوئی ہے۔ پھر اس کے علاوہ چرمانہ، سوروا، مری بابیان اور گلوشار پڑ، اسپانائی مری پڑ ہے، اسپانائی ایریا ہے اور بلمن۔ یہ مردم شماری کے حوالے سے یہاں پہ وہ مردم شماری نہیں ہو سکی۔ میں اس کے بارے میں لکھ بھی چکا ہوں۔ اگر وہ ہمیں موقع نہیں دیں گے، ہم مجبور ہوں گے کہ ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں اور ان علاقوں میں مردم شماری کے حوالے سے اپنی چیزیں ریکارڈ پہ لے آئیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے، ہم نے اپنے دور میں تقریباً 1 ارب روپے کے اس علاقے میں ہرنائی میں یوکون کے ٹاورز لگائے تھے۔ منظوری ہم نے لی تھی اور یہاں پہ ٹاور لگائے تھے اور بہت سے ٹاور دھماکوں سے اڑا چکے ہیں، اور ہمارا وہ سسٹم جو بن گیا تھا ملک کے حوالے سے، صوبے کے حوالے سے بہترین ہمارا نیٹ ورک تھا، جو اب ڈیمیج ہو چکا ہے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ کام فوری طور پر اس کو مکمل کریں، اس کو ٹھیک کریں اور اس کی مرمت کریں اور یہ چیز اس حوالے سے بحال ہو۔ پھر اس کے علاوہ پچھلے سال جو سیلابات آئے ہیں ہمارے اس ضلع میں، آپ کو پتہ ہے ہرنائی مونسون کے رینج کا علاقہ ہے۔ ہرنائی میں جتنے سیلاب آئے اور اس سے جو نقصانات ہوئے، اس سے پہلے زلزلہ آیا تھا، اور اس زلزلے کے جو نقصانات تھے، میں پورے پاکستان کے سامنے وضوح کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ اس میں بجائے اس کے کہ آپ وہ امداد متاثرین کو دیتے، آپ نے اپنے ہم نوا، ہم فکر یا آپ کے کہنے پہ چلنے والوں کو آپ نے دیا۔ متاثرین کے بجائے پسند اور ناپسند کی بنیاد پہ اس امداد کی تقسیم ہوئی ہے، اور جو متاثرین ہیں وہ اس سے رہ گئے ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سیلاب سے جو نقصانات ہوئے ہیں ہرنائی کے، آپ کو معلوم ہے حنیف صاحب، ہرنائی کی جتنی بھی زمینیں ہیں یہ ندی نالوں کے دھانے واقع ہیں، اور لوگوں کی اتنی استطاعت نہیں ہے کہ دیگر زمین وہ بنا سکیں۔ ہرنائی کے تمام ندیوں میں سال بھر آب سیاہ جاری رہتا ہے، اور اس آب سیاہ سے اپنی مدد آپ کے تحت جو پانی وہ نکال سکتے ہیں، جو فصلیں ان سے کاشت کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن اس میں اکثر رقبہ آپ کو معلوم ہے زردالو سے لے کے زرغون غر سے لے کے ہر کہیں پہ اتنی بڑے پیمانے پہ اس کا کٹاؤ ہوا ہے، بہہ گیا ہے سپنتنگی تک۔ تو اس کے لیے کم سے کم ان زمینوں کی دوبارہ بحالی، تحفظ، فلڈ پروٹیکشن بند کے حوالے سے کچھ پیسے میں نے ان کو لکھ کر کے دیا تھا، کچھ پیسے منظور ہوئے ہیں، لیکن وہ
एक मानी में ऊंट के मुंह में ज़रे के मुतरादिफ है। उसके लिए मुकम्मल फंड चाहिए, पैसे चाहिए, सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत, फ्लड प्रोटेक्शन के हवाले से हरनाई जिससे भी आप पूछना चाहेंगे जितना मुतासर हुआ है, फिर इसी के साथ साथ ज़ियारत जितना मुतासर हुआ है सच। जो ट्यूबवेल थे सारे ज़ियारत में ख़राब हो गए। किसी भी उस ज़िले में ज़िम्मेदारों की इस नुकसान का इजाला नहीं हुआ है। तो इस हवाले से मेरी गुजारिश ये है कि ज़ियारत में भी, हरनाई में भी जो नुकसानात हुए हैं ख़ुसूसन फ्लड प्रोटेक्शन के हवाले से, उसकी हमें मदावा चाहिए। फिर इसके अलावा जो बात आपके सामने रखना चाहते हैं, आज से 6-7 साल पहले हमारे जितने भी मंसूबे थे हरनाई के, नए मंसूबे तो शुरू नहीं किए गए, और जो मंसूबे शुरू थे उनके फंड्स रोक के वो ज़रगून घर में हो, वो जरदालू में हो, खोस में थे, शारग में थे, हरनाई में थे, स्पिनतंगी, जिन जिन इलाकों में हमारी वो काम था तरक्याती ज़िले के लिए था, लोगों के लिए था, आदमी के लिए नहीं, फ़र्द के लिए नहीं, गाँव के लिए थे। तमाम हमारे काम समाजी नोयत के काम थे, तमाम लोग उससे मुस्तफ़ीद हो सकते थे। लेकिन बदकिस्मती से जिन लोगों ने उसको फंड जारी नहीं किए, आन गोइंग स्कीम की हैसियत से उसको पसे पुश डाला गया था। मैं सरकार की, सूबाई हुकूमत की इस बात पे 5 साल बाद पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। इस साल देंगे, अगले साल देंगे, फलाना करेंगे है सच। वो पुलिस लाइन हो, वो आपके स्टेडियम हो मेलूम के, उसमें आपका अड्डा हो, उसमें आपके मेडिकल के बंगलोज़ हों, वार्ड्स हों, स्कूल्स हों, जो भी डिपार्टमेंट्स है, किसी के साथ ये नहीं किया। तो इस बुनियाद पे हम आपकी तवज्जुह से पूरे मुल्क को, सूबे को, गवर्नमेंटों को अपनी ये आवाज़, हरनाई की आवाज़ पहुंचाना चाह रहे हैं। और हरनाई की इस आवाज़ के साथ उसके अलावा जो चीज़ें हैं, यहाँ अमन व अमान बहुत ही ख़राब है। डीसी की ज़िम्मेवारी है, लेविस की ज़िम्मेवारी है, पुलिस की ज़िम्मेवारी है कि अमन व अमान की बहाली में अपना किरदार अदा करें और उसका नेटवर्क सबसे बेहतरीन नेटवर्क हो। और इंटेलिजेंस के हवाले से कोई भी शख्स ये परिंद नहीं है कि वाक़यात हो जाते हैं और परिंद की तरह उड़ जाते हैं। ये उड़ने वाली बातें नहीं हैं। हमें संजीदगी से इस पे सोचना चाहिए। जिन लोगों के हाथों इलाके के अमन को नुकसान पहुंचा है, उसकी बहाली के लिए सीरियस इक़दामात डीसी साहब को, एसी को, तहसीलदार को, सिविलियन इंतज़ामिया को, पुलिस को, लेवीज़ को, हरनाई की अमन अमान के हवाले से इस तरह की सूरत हाल का हमें सामना है। कल हमें ज़िली कमेटी में ये रिपोर्ट हुई है कि खोस्त के एरिया में रात को अपने फसलों को आप पानी नहीं लगा सकते। जब भी आदमी पानी लगाने के लिए आता है तो लाइट के साथ, चिराग के साथ, फलाने के साथ एफसी वाले जाके पहुंच जाते हैं, उनको पकड़ लेते हैं कि आप रात को ना लगाए, पानी हमारे पास इतना है नहीं, रात को भी लगाएंगे, दिन को भी लगाएंगे। और ऐसी कोई बदअमनी वहाँ है नहीं, ना हमने देखा है ना है। तो ये खुद साख्ता पैदा करदा मुसलत बदअमनी है। इसका ख़ात्मा पूरे पाकिस्तान से तमाम संजीदा लोगों से हमारी गुजारिश है कि इसका ख़ात्मा किया जाए। और हेल्थ और एजुकेशन के हवाले से जो हमारे सोशल सेक्टर है, दोनों तबाही के दाहिने पे हैं। हेल्थ और एजुकेशन के हवाले से गवर्नमेंट की संजीदगी हमें चाहिए। हमें हेल्थ और एजुकेशन में तमाम सूबे में और ख़ुसूसन हरनाई में जिस सूरत हाल का हमें सामना है उसका वो इजाला करें। इसके अलावा बाकी जो सूरत हाल मुल्की है या सूबे की है, सियासत की है, वो आप सब दोस्तों के सामने है। मैं हरनाई के मसाइल के बारे में आप लोगों को ज़ामत दी और जो मसाइल थे वो आपके सामने रखें और उनके हल के लिए हमने तजावीज़ दी। और आपका ममनून हूँ, आपके दोस्तों का ममनून हूँ कि आप लोग हमारे इन तजावीज़ को
ان اداروں تک حکام تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں گے تاکہ ہرنائی اور اس کے مسائل اور مشکلات کا حل ہو. مہربانی.